اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله خاتم النبيين صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم۔ میرے بھائی اور دوستو، اس وقت جب ہم خیبر پختونخوا ضلع مردان شیرگر میں حلقے کے ایک احتجاج میں کھڑے ہیں جو عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے ہے، میں قومی زبان میں بات اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ بات ان لوگوں تک پہنچ جائے جن کی وجہ سے ایک بین الاقوامی سازش مکمل ہوئی۔ اس وقت جب ہم یہاں بات کر رہے ہیں، قومی اسمبلی میں بجٹ پہ تقاریر چل رہی ہیں، پاکستان کی گلی گلی اور خیبر پختونخوا بالخصوص کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہونے کی سزا میں جو اس عید الاضحیٰ میں پاکستانیوں کے ساتھ بالعموم اور خیبر پختونخوا کی عوام کے ساتھ کیا گیا کہ عید الاضحیٰ میں عید کے موقع پر غیر مسلم بھی مسلمانوں کے ساتھ رحم کا رویہ رکھتے ہیں۔ میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا کہ ایک شعبے کے وزیر اعلیٰ کو مجبور کیا جائے کہ وہ اپنے عوام ان کے حقوق کے لیے خود جا کے گیٹ اسٹیشن میں وہاں پہ مجبور ہو جائے کہ بجلی جاری کرے۔ وہ شعبہ جو خود بجلی پیدا کرتی ہے اس شعبے کے ساتھ یہ کیا گیا۔ یہ ہم سب کا پاکستان ہے، کراچی کا بھی ہے، لاہور کا بھی ہے، لیکن اس میں پختونخوا کا، مردان کا، ہزارے کا، ڈیر خان اور ٹرائبل کا بھی حصہ ہے۔ بجلی ہم پیدا کرتے ہیں، ٹولوں پہ ہم بیٹھے ہیں، ہم گولیاں کھاتے ہیں، ہمارے بچے شہید ہوتے ہیں، ہمارے مساجد، ہمارے حجرے، ہمارے اسکول، کون سی جگہ ہے مجھے آپ بتائیں خیبر پختونخوا کی جس نے پچھلے 20 سال میں اس پاکستان کے لیے اپنے خون سے قربانی نہیں دی؟ اور عید الاضحیٰ
सलाउद्दीन अयूबी पैदा हो गया। ये कौन नया तुगलक गाजी पैदा हो गया? ये जो नस्ल बड़ी हो रही है, इनको पीटीवी पे नाच गाने नहीं, इमरान खान ने जहां कर दस दिया और तुगलक गाजी को चलाया। एक एक बच्चा, एक एक बच्ची सोचता है कि उम्मत मुस्लिमा का दोबारा हया कैसे होगा, फलस्तीन कैसे आजाद होगा, कश्मीर कैसे आजाद होगा। वो तब होगा जब इस मुल्क में इंसाफ होगा। जिन लोगों का काम था अपने वज़ीर-ए-आज़म का दिफा करना, मैं आज अरबाब इक़्तिदार से सवाल करता हूं। हमको तो कहा जाता है कि 9 मई पे माफी मांगो। हाँ, जिसने जुल्म किया माफी मांगे। हम कहते हैं साल गुजर गया, क्यों नहीं जुडिशल कमीशन बनता सुप्रीम कोर्ट में? क्यों नहीं 9 मई की इंक्वायरी होती? क्यों नहीं पता लगता कि तहरीक इंसाफ का वर्कर रोकता रहा? वो कौन लोग थे जो चुनाव कर रहे थे, जो घेराव कर रहे थे? इमरान खान ने तो उन वर्कर को हमेशा अमन का दस दिया, मोहब्बत का दस दिया, रूल ऑफ लॉ का दस दिया, इंसाफ का दस दिया। वो कौन थे जिन्होंने जिन्ना हाउस पे हमला करवाया? वो कौन थे जिन्होंने हसास जगहों पे हमला करवाया? हम खुद डिमांड करते हैं, चीफ जस्टिस साहब, हम आपसे डिमांड करते हैं, आपके इस ओहदे का तकाजा है। आप उम्मत मुस्लिमा के सबसे ताकतवर मुल्क के सबसे ताकतवर जज है। आपसे सवाल है, बेशुमार लोग शहीद हो गए, चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ। आज सुबह मुझे हमारे एमएनए हुकूमत साहब ने कहा कि कल से सियालकोट का घेराव है। कल आवाज से जेल में हमारे कारकुनों के घरों का घेराव है। कैसे पंजाब में एक बार फिर जुल्म का बाजार गर्म है। तो मैं चीफ जस्टिस साहब आपको कहता हूं, वो शख्स जो आपकी जुडिशरी के लिए निकला, ये मेरे साथ मेरा एक छोटा भाई अब्दुल नवाज खड़ा, वैसे पुराने कारकुन खड़े, यहाँ पे शम्स हमारा पुराने से मेरे हनीफ है, वैसे पुराने लोग खड़े। ये वो लोग थे जिन्हें आज से 13 साल पहले, 12 साल पहले, 10 साल पहले अमन के वजीरिस्तान मार्च किया। इसी सुप्रीम कोर्ट के सामने 2012 में चीफ जस्टिस साहब, आप बस शायद कहीं और ड्यूटी कर रहे होंगे, कोटा में या कहीं। हम इस्लामाबाद में खड़े थे, इमरान खान खड़ा था, तहरीक इंसाफ खड़ी थी आजाद जुडिशरी के लिए। हमने आजाद जुडिशरी इसलिए आजाद नहीं की थी कि इस कौम के 25 करोड़ आवाम के मजे पर दागा पड़ेगा और आप खामोश रहेंगे। आप जुडिशरी इमरान खान साहब की मौजूदगी में मैंने खान को कहा और खान ने कहा बिल्कुल होना चाहिए। चीफ जस्टिस साहब, जज्बाती बात नहीं कर रहा, अल्फाज से कहानियां नहीं बना रहा। आपके दफ्तर में 184(3) के पिटीशन पड़ी है, डीजीआईएसपीआर भी कह इंक्वायरी होनी चाहिए, हम भी कहते हैं इंक्वायरी होनी चाहिए। तो क्या मेहमाने हैं? मेरे दोस्तों, आपसे सवाल यह है कि जब साइफर खत्म हो गया, जब तोशाखाना खत्म हो गया, जब इमरान खान के खिलाफ मेन केस खत्म हो गए, तो 300 दिनों से उम्मत के लिए जेल में क्यों है? जब जुडिशल कमीशन नहीं बना, जब इंक्वायरी नहीं हुई, साइफर झूठ का परिंदा साबित हुआ, बेगुनाह इमरान खान बरी हो गया। ये 300 दिन आपने उसको जेल में रखा और उस पर फायरिंग करने वाले, इमरान खान पे जानी हमला करने वाले, उनको आजाद कर दिया गया, उनकी जमानतें हो गई। क्या सिर्फ आपकी इज्जत है, अवाम की इज्जत नहीं, वज़ीर-ए-आज़म की इज्जत नहीं, 25 करोड़ लोगों की लिबर्टी की कोई इज्जत नहीं? इन्हीं रोडों पे, इन्हीं गलियों में, इन्हीं मैदानों में
کہ یہی ادارے خود اس پر انٹرنل سیکیورٹی انٹرنل انویسٹیگیشن بٹھائیں گے اور پتہ کریں گے کہ وقت کے وزیر اعظم کے خلاف کیوں اس وقت کے آرمی چیف کا نام آتا ہے، کیوں سابق وزیر اعظم نواز شریف کا نام آتا ہے، اور زبیر صاحب کہتے ہیں کہ شہباز شریف تک کو نہیں بتایا گیا. یہ کیا مذاق ہے؟ یہ قوم کا ایک تجربہ گاہ ہے. یہ لوگ کیا جو سامنے ہے all the guinea pigs to be tried and tested every 10 years. ان کی سے ان کے ووٹ کی کیا کوئی قدر قیمت نہیں. یہ پورا پاکستان نکلا 8 فروری کو نکلا. میں نے آپ کو بات کی تھی، سب سے جو مجھے سنے اسلام آباد بھی، پنڈے بھی، اور لاہور بھی، اور کراچی بھی. میں نے کہا تھا نا کہ 8 فروری آپ کے پاس سلانے ایک موقع دیا، اس موقع کو ضائع مت کرو. عوام کے فیصلے کے سامنے سر تسلیم خم کرو اور عمران خان کا نام لیا. دے دیتے اس کو حکومت، بننے دیتے حکومت. اگر نہیں پرفارم کرے گا یہ عوام عمران خان کو ریجیکٹ کر کے کسی اور کو لے جائے گی. لیکن یہ حق ان کا ہے. ٹانگ پہ ٹانگ رکھے، منہ میں سگار دبائے، ٹھنڈے کمرے میں بیٹھ کے ڈرائنگ روموں کا فیصلہ قبول نہیں. اب آج کرے گی خلق خدا. میں خیبر پختونخوا سے کہہ رہا ہوں، کوئی نہ ہو تو یہ محمد ضرور ہوگا. اور وہ یہ ہے، اگر عمران خان کے ناخن کو بھی تکلیف پہنچی تو پھر برداشت نہیں کر سکو گے. عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد. امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے، غدار ہے. امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے. عمران خان زندہ چاہیے، صحیح سلامت چاہیے، واپس چاہیے، پوری گاڑی میں چاہیے. یہ عوام اس کو حدود اعظم پہنچا دے گی انشاءاللہ. خیبر پختونخوا کی غیور سے زمین پہ کھڑا ہو کے تمام پشتونوں اور پاکستانیوں کی ترجمانی کرتے ہوئے اٹھارہ نے موجودہ دور کا ٹیپو سلطان ہے، جس کا نام عمران خان ہے، جس کی فلسطین میں مائیں، کشمیر میں مائیں، پورے عالم اسلام کی بات دعائیں کرتی ہے. اگر اس کی جان تک چھوڑو، ناخن کو بھی تکلیف پہنچو تو برداشت نہیں کر سکو گے. عمران خان کی رہائی ہونی چاہیے. میں عہدوں پہ بیٹھے لیڈرشپ کو بھی کہہ رہا ہوں، ہم تیار ہیں. اللہ 78 دن 10 سال میں گزار سکتے ہیں تو عمران خان سے قیمتی نہیں. اگر وہ 300 دنوں سے جیل میں آپ میں سے کوئی بھی عمران سے قیمتی نہیں، جو جیل میں جو چلا سکتی ہے، جو صبح صدر ہے. اگر امیر خان آپ کو بھی سب کو کہہ رہا ہوں، ایک تاریخ مقرر کرو، پورے پاکستان سے پھر کال دو، خیبر پختونخوا انشاءاللہ جو تاریخ آپ دیں گے اس سے ایک دن پہلے انشاءاللہ پہنچے. یہ دماغ ہمیں اس لیے کر رہے ہیں کہ پارٹی لیڈرشپ نے کہا کہ حلقوں پہ کرو. میرا خیال ہے کہ اب اسلام آباد اور اڈیالہ کی یاترا کا وقت ہوا جاتا ہے. فیصلہ کرنے میں دیر نہ کرنا، کوئی معاف نہیں کرے گی. عمران خان 5 سے بعد اس قوم کو لیڈر ملا ہے. ہزاروں سال نرگس اپنی بیماری پر ہوتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے. چمن میں بھی نور پیدا، ایک عمران نہیں ہے. میں بھی عمران ہوں، تم بھی عمران ہو. اور مجھے دیکھ لو، یہ 25 کروڑ کی اکثریت عمران ہے. ہر شہری کے اندر ہے. انصاف کی بات کرتا ہے، اس لیے اس کو اکیلا نہ سمجھنا، اس کو اکیلا نہ سمجھنا. یہ پوری قوم کے سینے کے اوپر سے گزر کر عمران خان تک پہنچو گے انشاءاللہ. خان کے لیے متحد ہیں.
इमरान खान को पार्टी के अंदर कोई ग्रुपिंग नहीं चाहिए। इस वक्त सिर्फ और सिर्फ इत्तेफाक चाहिए, क्योंकि जब हम जेलों में थे कोई हमारे लिए नहीं बोल रहा था, कोई हमारे लिए नहीं निकल रहा था। ये सारा निजाम हमारे खिलाफ था। अपनी गलियों में अपनी पुलिस हमारे पीछे थी, चार दीवारी का तकद्दुस कमाल हो रहा था। तब सिर्फ और सिर्फ हमारी इत्तेफाक और इत्तेहाद हमारी ताकत थी। इंशाअल्लाह कल इमरान खान आपके इत्तेफाक, आपके इत्तेहाद, आपकी मोहब्बत और आपके जज्बों की वजह से वापस हमारे बीच होगा। तब तक दूध के मजलूम और तमाम औरतों को पुजारियों को कहना चाहता हूं, काफी सारी सफाई हो गई है, कुछ मजीद होने वाली है। औरतों की लड़ाई में अपने आप को एक्सपोज न करना। इस वक्त हम सिर्फ एक चीज चाहती है, रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो। तेरी जान मेरी जान, इमरान खान, ना वो कैदी ना वो बागी ना हत्यार, नंबर 804, ना वो बागी ना हत्यार, नंबर 804, ना वो भागा ना बीमार। नंबर 804। मियां साहब आपको नहीं कह रहा, भागने बीमारी पे आपकी तरफ कुछ भी नहीं है, ऐसे ही कह रहा हूँ, ऐसे ही कह रहा हूँ। ना वो भागा ना बीमार, नंबर 804। इमरान खान जिंदाबाद। बचाएगा पाकिस्तान। इमरान खान